أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم. اب میں پروگرام کے لیے باضابطہ دعوت دوں گا ہمارے انتہائی مہربان دوست جناب ذیشان خر صاحب کو صلق اللہ العظیم سر زمین گڑھ مور کے غیور نوجوانوں پاک فوج بسم الله الرحمن الرحيم ابتدا ہے رب جلیل بابرکت کے نام سے جو دلوں کا راز خوب جانتا ہے آج کی یہ خوبصورت ریلی پاک فوج زندہ باد ریلی جس کی قیادت ہمارے بھائی مہار آصف بھگت صاحب کر رہے ہیں اس ریلی کا بقاعدہ آغاز نام خدا سے تلاوت کلام پاک سے ہو چکا یقینا